شہیدان کربلا میں حضرت عباس اکلوتے شہید ہیں کہ جن کا لاشا نہر فرات سے خیموں کی طرف نہ آ سکا. ایسا بالکل نہیں تھا کہ مولا حسین لاشے کو نہ لا سکتے، لیکن وصیت تھی شیر کی. اتنا غیرت دار، اتنا وفادار بیٹا علی کا، حسین کا بھائی، کہ جس نے آقا حسین سے وصیت کی تھی، آقا میرے لاشے کو خیمے میں لے جائیے گا. بریلی والوں، آپ کو بڑے خوش نصیب ہو کہ آپ نے اس بہادر جر یہ وفادار شیر کا تابوت اپنے کاندھوں پہ اٹھا رکھا ہے، اور بی بی سکینہ کے نام سے منصوب ادارے نے مولا عباس کے تابوت اور لب کی زیارت کا اہتمام کیا ہے. آزاد حضرت عباس کربلا میں اس بہادر شخصیت کا نام ہے کہ لکھا ہے کہ اگر حضرت عباس ہی کو اجازت دے دی جاتی تو کربلا کا نقشہ کچھ اور ہوتا، کربلا کا رنگ کچھ اور ہوتا. لکھا ہے کہ صبح عاشور سے لے کے عصر عاشور تک بار بار مولا عباس آقا کی بارگاہ میں آتے تھے، آقا مجھے میں نہیں جانے کی اجازت دے. اجر و کمر اللہ، رونے میں کوئی تساہل ہی نہ ہو، ادارو یہ تصور ہی کافی ہے کہ جس کا تابوت آپ کے کاندھوں پر ہے. ادارو سکینہ کے دل کو بڑا سکون ملتا ہے جب کوئی حضرت عباس کے نام پر آنسو آتا ہے.
حضرت عباس بار بار آتے تھے اپنے مولا اور آقا کی بارگاہ میں، آقا مجھے میدان میں جانے کی اجازت دیجیے. حسین آواز دیتے تھے، نہیں بھیا عباس میں تمہیں کیسے اجازت دوں. آخر میں جو مولا عباس نے اجازت مانگی تو حسین نے کہا بھیا کیسے اجازت دوں، تم تو میرے لشکر کے علمدار ہو. مولا نے بڑا نفسیاتی جملہ کہا، بڑا تصور کیجیے گا، مولا نے آواز دیا آقا اب وہ لشکری کمانا ہے. حضرت اللہ پروردگار آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غنی مظلوم کربلا کے. آقا کو لشکری کا آرہا جس کا میں علمدار تھا. آخر میں بچوں کی آوازیں سنی، علمدش کی صدایں سنی، عباس طرف گئے، اپنے آقا کی بارگاہ میں ہاتھوں کو زور دیا، مولا اگر لڑنے کی اجازت نہیں دیتے تو کم سے کم پانی لانے کی اجازت دے دیجیے، کم سے کم پانی لانے کی اجازت دے دیجیے. آپ نے حضرت عباس کا علم اٹھایا ہے، ایک امام باڑے سے دوسرے امام باڑے میں، دوسرے امام باڑے سے تیسرے امام باڑے میں، تیسرے امام باڑے سے چوتھے امام باڑے میں. آپ جانتے ہیں کہ پہلا جلوس کی شان سے برآمد ہوا تھا. اس وقت تو اتنے لوگ رات کے اس شہر میں، اتنے لوگ حضرت عباس کے علم کے سائے میں چلے آ رہے ہیں، لیکن جب پہلی مرتبہ حضرت عباس کا علم برآمد ہوا ہے تو قیامت کا منظر تھا کربلا کے میدان میں. حضرت حضرت عباس چلے گھوڑے پر سوار ہوئے، حسین نے تلوار لے کر ٹوٹا ہوا نیزہ دے دیا. اے عباس ہمارا ارادہ جنگ کرنے کا نہیں ہے، یہ نیزہ تمہارے پتا کے لیے ہے. گھوڑے پر سوار ہو کر برات کی طرح پڑھا، بڑے اطمینان سے برات میں اترے، مشک سکینہ کو بھر لیا، چاہا کہ گھوڑا بھی پانی پیے. اے اپنے وفادار یہ موقع ہے، تو بھی پانی پی لے. گھوڑے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، شاید یہ زمانے میں کہہ رہا ہوں آقا میں کیسے پانی پی سکتا ہوں. ارے سینے میں سکینہ کیا تھا، سینے میں چھوٹے چھوٹے بچے کیا تھے. جب گھوڑے نے پانی نہ پیا تو حضرت عباس نے گھوڑے سے کہا، اے میرے گھوڑے کا آپ نے اتنی زحمت کی ہے، ایک زحمت اور کہ مجھے بڑی جلدی سے کھیلنے کی طرف پہنچا دے تاکہ چھوٹے چھوٹے بچوں تک پانی پہنچا سکوں. حضرت عباس کھیلنے کی طرح بڑے آگے آ جائے، لیکن ایک ظالم نے وار کیا تو دایا پاس کا قلم ہوا، کچھ دور آگے بڑھے ذرا پرش کو دایا بائیں ہاتھ کے بدل لیا، ایک ظالم نے وار کیا تو بایا بازو شہید ہوا. اب عباس نے مشکوزے سے دانتوں میں دبایا، کوشش یہ کہ قیام حسین تک پہنچ جائے، لیکن ایک ظالم نے ایسا تیر مارا کہ مشق سگیرہ کا سارا پانی کربلا کی زمین پر بہنے لگا. عباس کو یقین ہو گیا کہ پانی تو نہ پہنچ پائے گا. اے میرے ہستے و خدا اب مجھے واپس برات کی طرف لے چل. یہ کہہ کر گھٹنے سے گھوڑے کو لے لگائے، لیکن اب تک قیامت ہو گئی کربلا میں. دایا بازو قلم ہے، بایا بازو قلم ہے، اب جو عباس ملے تو ایک ظالم نے سر پہ ایسا گھر مارا کہ علی کا لیس علی کا لال سنبھل نہ سکا. بتیس سال کے بھائی کی آواز ستاون سال کے پورے حسین نے سنی، کمر کمر کو پکڑ لیا. اے میرے بھائی تیرے بندے نے میری کمر توڑ دی. اے علی اکبر آؤ، تمہارے چچا کی آواز آ رہی ہے. علی اکبر کو لے کے چلے ادا نارو. جیسے ہی برات کے کنارے پہنچے عجیب منظر تھا، جوان بھائی کربلا کی زمین پر ایلیا لگا رہا تھا. حسین نے عباس کے سر کو زانو پہ رکھا، لیکن عباس نے اپنے سر کو زانو حسین پہ ہٹا لیا. حسین نے آواز دی، بھیا کیوں جا رہا مجھے آنے میں تاخیر ہوئی. عباس نے آواز دیا، آقا کہیں غلاموں کو بھی اپنے آقا سے ناراض ہونے کا حق ہے؟ ارے میں سوچتا ہوں کہا غلام کا سر، کہا آقا کا زانو. پر حسین نے دوبارہ سر عباس کو اپنے زانو پہ رکھا. اے بھیا کوئی خواہش ہو تو بیان کرو، کوئی تمنا ہو تو بیان کرو. بس حضرت آقا عباس نے دو خواہشیں بیان کی. پہلی خواہش، میرے اللہ کو تیرے میں نہ لے جائیے، میرے لاشے کو خیمے میں نہ لے جائیے گا، ارے سکینہ سے شرمندہ ہو، مجھے پانی نہ ملا سکا. دوسری خواہش یہ ہے کہ جب پیدا ہوا تھا تو آپ کی زیارت کی تھی، وقت آخر آپ کا دیدار کرنا چاہتا ہوں، لیکن بڑا مجبور ہوں. ایک ہاتھ میں تیر لگا ہوا ہے، ایک ہاتھ میں خون بھرا ہوا ہے، کیسے زیارت کروں؟ ابا کے دامن سے حسین نے عباس کی آنکھ سے خون کو صاف کیا، بھائی سے بھائی کی نگاہیں ٹکرائی. یہی موقع تھا جب حسین نے بھی کہا، بھیا ہماری نہیں سمجھنا.
हमारी भी एक तमन्ना है, जब से अपन पैदा हुए हो तब से अब तक भाई कहकर नहीं पुकारा। अरे एक बार तो अपनी जबान से भाई कह दो। पास में आवाज आ गई, एक बात की नसीहत है, नसीहत है कि मैं आपको कभी भाई नहीं कह सकता। हुसैन ने आवाज दी, मैं इमाम वक्त हूं तो हुक्म देता हूं, एक बार अपनी जबान से भाई कहो। पास में भाई कहा, लीजिए दरारो आलम को उठाकर एक इमाम वाले से दूसरे इमाम वाले में चले आप। पहला जुलूस की शान पे बरामद हुआ था, इतने लोग हजरत अब्बास के आलम के साए में थे, किसी ने परचम को तना नहीं छोड़ा। लेकिन क्या मंजर है पहले जुलूस का, हुसैन ने अब्बास के लाशे को छोड़ा, अब्बास के आलम को उठाया। लीजिए पहला जुलूस बरामद हो गया, अब्बास का आलम हुसैन के हाथों में, अली अकबर नौहा पढ़ते हुए चले, मातम करते हुए चले। उधर सकीना ने बच्चों को कर लिया, ए बच्चों अपने अपने कूदे लेकर आ जाओ, देखो मेरा चाचा आ रहा है, अभी तुम्हारी प्यास बुझ जाएगी, अभी तुम्हें पानी मिल जाएगा। आलम करीब आता रहा, सकीना की आस बढ़ती रही, लेकिन जैसे ही बहुत करीब आया, सकीना ने अजीब मंजर देखा। आलम तो है, आलम आलम तो आ गया, लेकिन आलम आलमदार नहीं आया। सकीना तोड़कर बाबा से बन गई, ए बाबा मेरे चाचा क्या हुए। हुसैन ने सर को झुका दिया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कहने लगे ए मेरी बच्ची, अब तेरा चाचा कभी वापस ना आएगा। अरे शादों में बताए हुए फराज के करारे सो रहा है। सकीना ने सुना, बच्चों की तरफ रुक करके अजीब आवाज दी, ए बच्चे अपने अपने दूसरों को अपने अपने कूजों को भेजो, अब कभी हमें पानी ना मिल पाएगा। शहादत अब्बास की खबर खेमों में पहुंची, जैनब ने सारी जीवियों को जमा कर लिया। ए बेबियो, मैंने तुमसे वादा किया था कि तुम्हारी चादरें नहीं छीनेंगे, लेकिन अब जैनब क्या करे, चादरों का मुहावी को मारा गया। अब कोई नहीं है जो हमें बेचादर होने से बचा ले, अब कोई नहीं है जो बाजुओं को बंधने से बचा ले। मेरा शेर फरहाद के किनारे आ रहा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।